नाज़रीन, यमन और इराक की जानिब से ज्वाइंट ऑपरेशन किया गया है इसराइल के खिलाफ। धौंस धमकियों और हमले के बाद यमन ने एक और हमला जो है वो इसराइल के ऊपर कर दिया है। तल अवीव को निशाना बनाया गया है और यमन और इराक दोनों ने मिलकर यह अटैक किया है। और शाम के अंदर नाज़रीन एक अजीम तहरीक का आगाज हो गया है। शाम के अंदर लोग उठ खड़े हुए हैं। मुख्तलिफ टाउन जहां पर इजरायली ऑक्यूपेशन फोर्सेस पहुंच रही हैं वहां पर लोग बाहर निकल आए हैं और एक अजीम तहरीक का आगाज कर दिया गया है। और झड़पें भी हुई हैं इजरायली फौज के साथ, जिसमें शाम के जो यूथ है वो जख्मी भी हुई है। यह पहला ऐसा वाकया पेश आया है जिसमें इजराइल के साथ झड़प हुई है और शाम के जो नौजवान हैं वो इसके अंदर जख्मी भी हुए हैं। लेकिन बाकायदा तहरीक का आगाज कर दिया गया है और ये वही चीज है जिसको हम प्रेडिक्ट कर रहे थे। अगर दमिश्क की नई अथॉरिटीज एक्शन नहीं लेंगी तो लोग तो किसी तौर पर इजराइल को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, उनके कब्जे को किसी तौर पर कबूल नहीं करेंगे, तो फिर होगा यही कि लोग अपने तौर पर उठ खड़े होंगे। तो उस तहरीक का बाकायदा तौर पर आगाज हो गया है। अमेरिकी डिप्लोमेट्स हाई लेवल डेलीगेशन दमिश्क पहुंचा है और जुलानी के साथ उनकी मुलाकात हुई है। इसके अलावा और बहुत सारी मीटिंग्स हो रही हैं और एक कंप्रीहेंसिव डायलॉग की भी कोशिश इस्लामिक कंट्रीज की जानिब से की जा रही है। तमाम जो पार्टीज हैं उनका एक कंप्रीहेंसिव डायलॉग करवाया जाए ताकि शाम की जो यूनिटी है उसको किस तरीके से बचाया जाए। इस वक्त इजराइल का पूरा मंसूबा यह है कि शाम को कई हिस्सों में तकसीम किया जाए ताकि एक हिस्सा बड़ी आसानी के साथ वो ले उड़े। देखिए, अगर शाम तकसीम हो जाता है तो गोलान हाइट्स हमेशा हमेशा के लिए इजराइल हड़प कर जाएगा, क्योंकि फिर कौन होगा जो गोलान हाइट्स को दोबारा से क्लेम कर सकेगा। एक मजबूत शाम ही गोलान हाइट्स को दोबारा क्लेम कर सकता है। शाम के कई हिस्से अगर हो जाएंगे तो कोई भी गोलान हाइट्स को वापस नहीं ले सकेगा। इसलिए इजराइल चाहता है जितना केओस हो, जितनी कमजोर गवर्नमेंट हो और जितने ज्यादा इसके हिस्से किए जा सकते हैं वो करें। और इसके अलावा भी इजराइल की यही पॉलिसी है टुवर्ड्स ऑल इस्लामिक कंट्रीज। उसमें आप देखें कि वो हमेशा से उनको डिवाइड करते हैं, उनको मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम करते हैं ताकि वो कमजोर हो जाए। जिस तरह सूडान और सोमालिया में अगर देखें तो सूडान के अंदर एक खाना जंगी जारी है और वहां वो भी समझ लें दो हिस्सों में, और सोमालिया एक बड़ा जबरदस्त मुल्क हॉर्न ऑफ अफ्रीका में वो अब दो हिस्सों में तकसीम हो चुका है। तो लीबिया को आप देख लें, इराक को आप देख लें, ये बहुत बड़े बड़े ये रीजनल पार्स थी और वो 2 या 3 मुल्क वहां पर बन चुके हैं। तो शाम के बारे में भी इनका यही मंसूबा है। तो एक कंप्रीहेंसिव डायलॉग की यहां पर कोशिश की जा रही है। तुर्की के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो दमिश्क रवाना हो रहे हैं और इसी दरमियान नाज़रीन नेतन्याहू का जो ट्रायल है वो तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है और अब नेतन्याहू की जो बीवी है वो भी इस ट्रायल के अंदर शामिल हो गई है। नेतन्याहू की बीवी, उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन सामने आई है कि वो किस तरह से हर मामले के अंदर इन्वॉल्व है और फौज के साथ भी कुछ चीजें इस तरह से हुई हैं कि फौज वहां पर तैयारी कर रही है बगावत की, फौजी बगावत की तैयारियां भी वहां पर हो रही हैं। इस तरह की इन्वेस्टिगेशंस भी सामने आई हैं और नेतन्याहू की बीवी अब इस ट्रायल के अंदर किस तौर पर शामिल हो सकती है, ऐसे इल्जामात उसके ऊपर लगे हैं। और सेटलर्स के हवाले से आज एक नई रिपोर्ट सामने आई है। जब ज़ाहिरी तौर पर शाम में इजराइल अपनी विक्ट्री पोर्ट्रे कर रहा है तो अंदरूनी तौर पर वो खाना जंगी की तरफ जा रहा है, उसकी इकॉनमी तबाह हो रही है। आज मजीद एक रिपोर्ट सामने आई है कि सेटलर्स बहुत बड़ी तादाद के अंदर लीव कर रहे हैं। अभी भी बड़ी तादाद के अंदर रिवर्स माइग्रेशन जो है वो इस वक्त जारी है। बहुत बड़ी तादाद के अंदर इजरायली सेटलर्स यहां से भाग रहे हैं। बुनियादी वजह क्या है कि एक चीज रेजिस्टेंस ने ये एस्टेब्लिश कर दी है जो इररिवर्सिबल फतह है कि ये मुल्क किसी तौर पर सिक्योर नहीं है, ये कब्जा किसी तौर पर सिक्योर नहीं है। यहां के लोगों ने ये साबित कर दिया है कि वो इजराइल को एक्सेप्ट नहीं करते हैं और इजराइल के खिलाफ कभी भी खामोशी के साथ नहीं बैठेंगे, उनके गुलाम कभी भी नहीं बनेंगे। तो आज अगर ये रेजिस्टेंस नहीं है तो कल को दूसरी रेजिस्टेंस आ जाएगी, तो ये मामला चलता रहेगा। यहां पर इजराइल की जो ऑक्यूपेशन है उसको कबूल नहीं किया जा सकता है। तो वो जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी इजराइल ने एस्टेब्लिश किया था अपने सेटलर्स के लिए, उसको पूरी तरह से उड़ा के रख दिया गया है। तो ये तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। आगाज नाज़रीन यमन के हमले से करते हैं। यमन के ऊपर बहुत बड़ा अटैक, ये इजराइल की जानिब से लार्ज स्केल अटैक किया गया, दर्जनों जंगी हथियार भेजे गए और उसके बाद कैपिटल को, बंदरगाहों को निशाना बनाया गया, ऑयल फैसिलिटीज को, और उसके अंदर शहादतें भी हुई यमन के अंदर। लेकिन इजरायली मीडिया की खबरें भी हम आपके सामने रख रहे थे जिसमें इजरायली मीडिया कह रहा था कि यमन किसी तौर पर रुकने वाला नहीं है और यमन ने स्टेटमेंट जारी की थी कि अब हमारे मजीद हमलों के लिए तैयार हो जाए, इजराइल हमारे हमले मजीद एस्केलेट होंगे। तो यमन और इराक ने मिलकर ऑपरेशन किए हैं और ड्रोन अटैक्स किए हैं, कामयाबी के साथ तल अवीव में मुख्तलिफ टारगेट्स को निशाना बनाया है। तो कुछ हेडलाइंस देखिए। ज्वाइंट ऑपरेशन विद द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन इराक
was carried out with a number of drones and achieved its objectives successfully. कामयाबी के साथ हमने हिट किया है, बहुत सारे ड्रोन्स भेजे हैं जो कि टारगेट को हिट हुए हैं. We have executed another operation against military target in Yafa यानी कि तल अवीव. इसके अलावा continuing crimes against our brothers in Gaza will only lead to more strikes and joint operations with the Islamic resistance in Iraq. हमारे हमले और बढ़ेंगे, इराक के साथ मिलकर हम और joint operation करेंगे. जब तक कि गजा में ये जुल्म जारी है तो हमारे हमले इसी तरह से जारी रहेंगे, और अब हम इराक के साथ मिलकर मजीद ज्वाइंट ऑपरेशन करेंगे. We will deal with any Israeli American escalation against Yemen with a similar escalation. और अमेरिका इजराइल कोई भी हमला जो वो यमन के ऊपर करेंगे, जिस एस्केलेशन के ऊपर वो करेंगे, हम उससे भी ज्यादा एस्केलेशन उनके खिलाफ करेंगे. तो यमन एक बहुत बड़ी पावर के तौर पर इस जंग में सामने आया है. जब अमेरिका, यूरोप सारे यमन के ऊपर हमला करने के लिए आ रहे थे और उनका फोकस था कि यहां पर वो बेसिस बनाएंगे, मुकम्मल तौर पर यमन को कब्जा कर लेंगे, तो सबको यही लगता था कि ये कब्जा हो जाएगा. लेकिन यमन ने जो लड़ाई लड़ी है, अब मगरबी मीडिया यमन को डिस्कस भी नहीं करना चाहता. पहले वहां पर मीडिया आ रहा था और बता रहा था, वो कह रहे थे, इनके जो कमांडर्स हैं उनके बयान थे कि हमने यमन की नींदें उड़ा दी हैं. आज उनका मीडिया यमन के बारे में डिस्कस भी नहीं करता है. और बहुत सारे आर्टिकल्स, रिपोर्ट्स छपी बाद में वेस्ट के अंदर, उन्होंने कहा कि अमेरिका को शिकस्त हुई है. और यमन नाज़रीन, एक तो एंड ऑफ टाइम के हवाले से इसका तज़किरा मिलता है, ये बात जरूर ज़हन में रखें. एंड ऑफ टाइम के हवाले से यमन का तज़किरा मिलता है. बताया जाता है कि यमन के वहां कुओं से एक ऐसी आग निकलेगी जो पूरी दुनिया को लिपेट में ले लेगी और फिर क़यामत बर्पा हो जाएगी. तो एक तो ये बात ज़हन में रखें. दूसरा, अब देखें, यमन अचानक से उभर कर सामने आया, और ना सिर्फ रीजनली बल्कि ग्लोबली इसका आप रोल देख रहे हैं. यमन यूक्रेन वॉर के अंदर बराह रास्त अब शामिल है. यहां से यमनी फाइटर जो हैं वो रशिया के साथ मिलकर यूक्रेन में लड़ रहे हैं. दूसरा, ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक चाइना और अमेरिका की जो वॉर होगी उसके अंदर भी यमन चाइना के साथ खड़ा होगा. इस तरह चाइना के साथ भी इनके रिलेशंस आगे बढ़ रहे हैं, ये ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक. तो वो ग्लोबली भी यमन एक बड़े फिनोमेना के तौर पर सामने आ रहा है. तो यमन इनसे रुकने वाला नहीं है. आगे चलें नाज़रीन, सीरिया में ताजा तरीन जो सूरत हाल है, बहुत बड़ी खबर है, बहुत गेम चेंजिंग खबर है और टर्निंग पॉइंट है शाम की सूरत हाल का. जहां इजराइल एक्सपैंड करता चला जा रहा था, अब वहां पर एक पॉपुलर मूवमेंट का आगाज हो गया है. लोग निकल खड़े हुए हैं. प्रोटेस्ट आज बहुत सारे टाउन्स के अंदर देखे गए हैं, और वहां झड़पें भी हुई हैं इजराइल के साथ, और इजराइल ने गोलियां चलाई हैं निहत्थे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई हैं. ये वैसे शाम के लोगों को प्रोटेक्शन मिल रही है, ये समझ लें कि उनको नया तोहफा है कि अब वो इजराइल के ऑक्यूपेशन के अंडर आ चुके हैं और दमिश्क की अथॉरिटीज कुछ भी नहीं कर रही हैं. और तुर्की, जिसने ये वादा किया था कि वो शाम के लिए हर तरह की सपोर्ट देंगे, और चूंकि उन्होंने ये सारा कुछ करवाया है, उर्दगान ने कहा कि हम दमिश्क को लेंगे, ये सारा उन्होंने करवाया, तो उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि वो शाम के लोगों की प्रोटेक्शन करते. तो लेकिन वो नहीं कर रहे हैं, तो वहां अब लोग खड़े होना जो है वो शुरू हो गए हैं. कुछ हेडलाइंस आपके सामने रखते हैं. द फर्स्ट पॉपुलर मूवमेंट इन दारा सदरन सीरिया टू डिमांड द एग्जिट ऑफ इजरायली ऑक्यूपेशन आर्मी. लोग उठ खड़े हुए हैं. प्रोटेस्ट कई एक टाउन्स के अंदर आज देखे गए हैं, और उन्होंने कहा कि इजराइल जो है वो यहां से फिल फॉर निकले. डेमोन्स्ट्रेशंस इन दारा टुडे कॉल्ड ऑन द इंटरनेशनल कम्युनिटी टू इंटरवीन टू एंड द न्यू इजरायली ऑक्यूपेशन ऑफ द कंट्री. इंटरनेशनल कम्युनिटी को, अरब वर्ल्ड को, बाकी सबको, प्रोटेस्टर्स जो वहां पर निकले, उन्होंने डिमांड की है कि फिल फॉर इंटरवेंशन करके इजराइल को यहां से निकाला जाए. एंड यूथ स्ट्रक बाय इजरायली फायरिंग ड्यूरिंग प्रोटेस्ट अगेंस्ट ऑक्यूपेशन फोर्सेस प्रेजेंस इन यरमूक बेसन टाउन्स. यरमूक वैली के बिल्कुल साथ ये यरमूक बेसन टाउन है. यहां पर बड़ा मुजाहरा हुआ और इजराइल ने डायरेक्ट गोलियां चलाई सिविलियंस के ऊपर, और वहां पर इंजरीज हुई हैं. यंग मैन वाज इंजर्ड बाय द ऑक्यूपेशन फोर्सेस बुलेट्स during demonstrations against the presence of occupation forces in the towns of Yarmouk बेसन. बहुत ज्यादा ये संगीन तरीन वाकया है कि शाम के लोगों के ऊपर गोलियां इजरायली फौज चला रही है. ये इंतहाई संगीन तरीन वाकया. अब ये जो आज जो कुछ हुआ है, जो प्रोटेस्ट हुए हैं, इसका नतीजा क्या निकलने वाला है? इसका नतीजा पता है क्या निकलेगा? जो हम आपके सामने प्रेडिक्ट कर रहे थे कि दमिश्क की अथॉरिटीज के पास दो ही ऑप्शन है. एक ऑप्शन ये है, जो उसूली ऑप्शन है, कि वो इजराइल के खिलाफ उठ खड़े हों, वो इजराइल को कन्फ्रंट कर सकते हैं. हिजबुल्लाह ने भी साथ देने का ऐलान किया है. इराक, लेबनान, ईरान, बाकी सारे इनके साथ खड़े हैं, ठीक है, और वो इजराइल को कन्फ्रंट किया जा सकता है.
اور ایک ٹاؤن میں ہم نے دیکھا جہاں پر ریزسٹنس سامنے آئی اور تو اسرائیل کو وہاں سے بھاگنا پڑا. اصولی پوزیشن یہ ہے, اگر وہ یہ پوزیشن نہیں لیں گے تو شام کے لوگ تو اس کو قبول کرنے والے نہیں ہیں کہ وہ اپنا وطن جو ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں دے دیں گے. وہ تو اس آکوپیشن کو کبھی قبول نہیں کریں گے. تو پھر وہ سوالات مزید اٹھائیں گے کہ یہ دمشق کے اندر جو گورنمنٹ بیٹھی ہے یہ کس کی نمائندہ گورنمنٹ ہے؟ یہ شام کے لوگوں کی نمائندہ گورنمنٹ تو نہیں ہے, یہ تو پھر کسی کی پپٹ گورنمنٹ ہے. یہ تو اسرائیل کو دوست کہہ رہی ہے جو ہمارے اوپر قبضہ کر رہا ہے. اب دیکھیں نا, مجھے بتائیے آپ کیسے اسرائیل کو دوست کہہ سکتے ہیں؟ آج شام کے لوگوں کے اوپر انہوں نے گولیاں چلائی ہیں, تو دمشق کی گورنمنٹ اسرائیل کو کیسے دوست کہہ سکتی ہے؟ تو اگر دمشق کی گورنمنٹ پوزیشن نہیں لیتی, یہ ہم نے آپ کے سامنے پریڈکٹ کیا تھا, تو لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے, اور وہ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اب اگلا کیا سٹیپ ہے کہ ان کے اوپر مزید مسٹرسٹ ہوگا, ان کے اوپر مزید سوالات اٹھیں گے. آج کے اس واقعے کے بعد لوگوں کا غصہ اور بڑھے گا ٹورڈز نیو دماسکس اتھارٹیز کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ابھی تک ان کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے اس سارے واقعے کے اوپر جو اسرائیلی فوج نے گولیاں نہتے لوگوں کے اوپر آ کر چلائی ہیں. تو لوگوں کا جو اینگر ہے بڑھے گا, اور وہ دمشق کی اتھارٹیز سے سوال کریں گے کہ آپ کون ہیں بھائی, آپ کس کے نمائندے ہیں, آپ کیا یہ شام کی پروٹیکشن کے لیے آئے ہوئے ہیں, آپ کی کیا لیجیٹیمیسی ہے؟ آپ بھی پھر ایک آکوپائیڈ گورنمنٹ ہے جو بندوق کی زور کے اوپر آ کر بیٹھ گئی ہے, آپ ہمارے لیے تو کوئی کام نہیں کر رہے ہیں. تو اس لیے جو وقت گزرتا چلا جائے گا لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے, یہیں پر وہ ہتھیار اٹھائیں گے, اور دمشق کی جو اتھارٹیز ہیں وہ زیادہ ان کے پر مسٹرسٹ ہوتا چلا جائے گا, وہ کمزور ہوتی چلی جائیں گی, وہ ارریلیونٹ ہوتی چلی جائیں گی, اور لوگوں کا ان کے حوالے سے کوئی بھی بلیو نہیں ہوگا. تو ان کے لیے اپنے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ شام کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں اور اسرائیل کے خلاف کھڑے ہوں. دیکھیں عراق کے اگر ساتھ کوئی مسئلہ ہے, لیبنان کے ساتھ ہے, ایران کے ساتھ ہے, سعودی عرب, کسی ملک کے, کسی بھی اسلامی ملک, ایون ٹرکی کے ساتھ بھی کوئی مسئلہ ہے, وہ بھی بعد میں حل ہو سکتا ہے. لیکن اسرائیل کے ساتھ جو کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اسرائیل کو اگر آپ نے اپنی زمینوں کے اوپر قبضہ کرنے دیا تو آپ کبھی اس کو چھڑا نہیں سکیں گے انٹل اینڈ انلیس کہ پورا اسرائیلی ختم ہو جائے. آپ کسی ضابطے, ایگریمنٹ, کوئی پنچایت, کوئی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن, آپ اسرائیل کو مجبور نہیں کر سکتے. تو ریزسٹنس از دا اونلی آپشن, اور وقت گزرنے کے ساتھ ٹائم کم ہوتا چلا جا رہا ہے. تو بہرحال آج ایک غیر معمولی واقعہ ہے, یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ لوگ باقاعدہ طور پر اب کھڑے ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیے مختلف ٹاؤنز میں 30 فوجی جا کر قبضہ کر رہے ہیں کیونکہ لڑنے والا کوئی نہیں ہے. 30 اسرائیلی سولجرز سپورٹڈ بائی بلڈوزرز اینڈ آرمرڈ وہیکلز انٹرڈ ملٹری پوزیشن ویسٹ آف الرفیہ ان صدرن کوئنترا. 5-7 ٹینک سے لے کر 30 فوجی اور کچھ آرمرڈ وہیکلز وہ گھس جاتے ہیں اور پورے ٹاؤن کے اوپر قبضہ کر لیتے ہیں. یہ اسرائیلی فوج جو لیبنان میں بھاگ رہی تھی, بزدلوں کی طرح بھاگ رہی تھی, دم دبا کر بھاگ رہی تھی, وہ یہاں 30 فوجیوں کے ساتھ قبضہ کر رہی ہے. لیبنان میں ایسی بھی لڑائیاں ہوئی ہیں کہ 1000 اسرائیلی فوج 100 ریزسٹنس فائٹرز کے اوپر غالب نہیں آ سکی. ایسی لڑائیاں وہاں پر ہوئی. 1000 اسرائیلی فوج 100 فائٹر کے اوپر غالب نہیں آ سکی. یہاں پر 30 اسرائیلی فوجی پورے ٹاؤن کے اوپر غالب آ گئے. تو کیسے؟ کیونکہ لڑنے والا کوئی نہیں ہے. تو جس طرح شام کو بیچا گیا ہے یہ کسی کو قبول نہیں ہوگا. اس کے علاوہ ناظرین جو ہائی لیول US ڈپلومیٹس ہیں وہ شام پہنچے ہیں اور ان کی ملاقات جولانی کے ساتھ ہوئی ہے. دماسکس کے ایک ہوٹل میں US ڈپلومیٹس اور جولانی کی میٹنگ ہوئی ہے. ٹاپ US diplomats visit Syria for talks with new regime forces. Meeting between American delegation and officials of a new Syrian administration. Ahmad al-Sharad جولانی in a hotel in the capital of Damascus. یہ جناب امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے. ایک اور امپورٹنٹ میٹنگ سیم ٹائم کے پر ہو رہی ہے. سپوتنک جو رشین میڈیا ہے وہ رپورٹ کر رہا ہے کہ میٹنگ بٹوین دا لیڈرشپ آف کردش نیشنل کونسل پارٹیز اینڈ فرینچ امریکن ڈیلیگیشن begins in کشملی ایسٹرن سیریا. فرانس, امریکہ اور کردش لیڈرشپ ان کی غیر معمولی میٹنگ اس وقت ہو رہی ہے. The goal of the meeting is to unify the ranks of the Kurdish parties with one delegation during the dialogue with the new Damascus government. چونکہ اسرائیل وہاں مشکل کے اندر یہ ہے کہ اگر وہ کردش فورسز کی سپورٹ کرتا ہے جو کہ وہ کہہ رہا ہے کہ وہ کرے گا, تو ادھر سے ترکی سامنے لڑ رہا ہوگا. تو ترکی تو نیٹو کا اتحادی ہے اور امریکہ کا بھی اتحادی ہے, سب نے مل کر ہی تو بشار الاسد کو گرایا ہے. تو اس لیے کوئی درمیانی راستہ امریکہ کوشش کر رہا ہے. اب کردش کے ساتھ وہ میٹنگ وغیرہ کر رہے ہیں. ترکی کی کل تو سٹیٹمنٹ یہی تھی, اور کچھ گھنٹے پہلے اردوغان کی بھی یہ سٹیٹمنٹ تھی کہ ہم ان کو کس طور پر قبول نہیں کریں گے. لیکن بہرحال بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل بھی رہی ہیں, دیکھتے ہیں کہ وہاں سے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ
ادھر سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں, بات چیت ہوگی, باقی ملک انوالو ہوں گے, چیزیں حل ہو سکتی ہیں, لیکن ادھر اسرائیل والا معاملہ حل نہیں ہوگا. تو اب یہ کردش والا ایک نیا ڈائلوگ ہو رہا ہے, دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. لیکن سیم ٹائم کے اوپر آن گراؤنڈ جو فائٹ ہے کردش ورسز ٹرکش بیکڈ آرمی وہ بھی جاری ہے. اچھا, ایک اور کام ہو رہا ہے, اسلامک ورلڈ ریجن کے مختلف کنٹریز وہ ایک کمپریہنسو ڈائلوگ کے لیے جانا کوشش کر رہے ہیں, اور ایک کمپریہنسو ڈائلوگ جس میں شام کی تمام پارٹی شامل ہوں گی, اس میں ایچ ٹی ایس بھی ہوگی, اس کے اندر ایچ ٹی ایس کے اندر موجود دیگر گروپس, اس کے اندر ایس ڈی ایف, باقی سارے شامل ہوں گے تاکہ اسرائیل کو روکا جائے اور ایک جو یونٹی ہے شام کی اس کو بچایا جائے. دو چار ہیڈ لائنز دیکھیے. The Syrian government in Damascus is working to hold an expanded meeting to launch a comprehensive national dialogue. The meeting will be attended by all bodies and representatives of the Syrian people and its components. پورے ملک سے جو بھی ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ اس کے اندر شامل ہوں گے. Representatives of the political groups, civil society and scientific competencies and independents will be invited. ایک ایک طبقے سے لوگ یہاں پر بلائے جائیں گے. Representatives of the revolution's military factions will participate in the meeting. اور جو military factions ہیں مختلف وہ بھی اس میں شامل ہوں گی. The meeting will lay the foundation for discussion on the transitional phase and the mechanism for managing state affairs in the coming period. اس کے علاوہ جو ٹرانزیشنل فیز ہے, نیا سیریا, کانسٹیٹیوشن, یہ سارا. The Syrian government has completed its preparation for the meeting which will held in the coming days. کافی ساری تیاریاں جو ہے وہ ہو چکی ہیں. اور ایک اور انٹرسٹنگ واقعہ یہ ہوا کہ جو یو ایس ڈپلومیٹس آئے ہوئے ہیں جن کی ملاقات ہو چکی ہے, انہوں نے دمشق کے اندر ایک پریس کانفرنس کرنا تھی, بتانا تھا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا, تو ان کی میٹنگ کینسل ہو گئی ڈیو ٹو سیکیورٹی ریزنز. یو ایس ڈپلومیٹس دمشق کے اندر پریس کانفرنس نہیں کر سکے ڈیو ٹو سیکیورٹی ریزن. اردگان ایجپٹ سے واپسی کے اوپر انہوں نے ایک ملاقات کی ہے ٹاپ جرنلسٹ کے ساتھ, اور اس میں انہوں نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں, اور وہی نظر آ رہا ہے کہ ترکی اپنی ہیجمنی قائم کرنے کے لیے اس وقت کوشش کر رہا ہے, اور اس کی بیڈ ٹائمنگ, جیسے پیوٹن نے کہا کہ شام میں جو کچھ ہوا اس کا فائدہ اسرائیل کو ہوا, تو اردگان کی جو تازہ ترین باتیں سامنے آئی ہیں اس میں بھی یہ انہوں نے کہا جی شام کا جو نیا کانسٹیٹیوشن ہوگا, اس کا جو سارا سٹرکچر ہوگا, ایون اس کی جو ایجوکیشن ہوگی اس کا سٹرکچر, ایک ایک چیز وہ ترکی کی مشاورت سے بنے گا. شام کا جو سارا سٹرکچر ہے, اور پھر اس کا ڈیفنس, اس کی ملٹری, میں کہہ رہا ہوں ایجوکیشن تک کی انہوں نے بات کی کہ یہ بھی ہماری مرضی سے یہ سٹرکچر بنے گا. تو پہلے وہ شام کو اپنے انفلوئنس میں لینا چاہ رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ آگے بڑھیں گے. لیکن بھائی کون سا شام؟ شام تو اسرائیل قبضے میں لیتا چلا جا رہا ہے, تو اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ پہلے اسرائیل کو روک لیا جاتا, باقی چیزیں بعد میں ہوتی. تو بہرحال ٹرکی کی انٹینشنز اس وقت واضح ہیں, اور وہ رانگ ٹائم کے اوپر یہ اپنی ہیجمنی کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسرائیل سے کنفرنٹیشن ضروری تھی جو کہ انہوں نے نہیں کی, بلکہ کچھ رپورٹس تو ہیں کہ وہ ابھی بھی آئل دیتے ہیں, اس کے اوپر مزید ورکنگ ہو رہی ہے, وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ ترکی سے آئل آتا ہے اسرائیل کو. اگر یہ چیزیں اس طرح سے ہیں تو ترکی اپنے آپ کو کس طرح سے جسٹیفائی کرے گا, اور ادھر وہ باتیں کرتے ہیں کچھ اور, حقیقت میں کچھ اور ہے. اچھا, اسی درمیان ناظرین جو نیتن یاہو کی بیوی ہے اس کے حوالے سے کچھ نئی رپورٹ سامنے آئی, ویری ویری انٹرسٹنگ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ کس طرح سے وہ شامل ہے سارے معاملے کے اندر. ذرا ہیڈ لائن دیکھیے, سارا نیتن یاہو پوائزن مشین انکورڈ ان لیٹسٹ اسکینڈل. ہیڈ لائن کیا ہے؟ پوائزن مشین, کہ زہر گھولنے والی یہ مشین ہے, اور یہ تمام جو اسٹیٹ افیئرز ہیں, ایون ملٹری کے ساتھ پھڈا, یہ اس کے اندر بھی شامل ہے. تو نیتن یاہو کا جو ٹرائل ہو رہا ہے اس میں یہ بھی کل کو شامل ہو سکتی ہے, اس کو بھی شامل اس ٹرائل کے اندر کیا جا سکتا ہے. ایسے ٹھوس ثبوت آ رہے ہیں, اس کے سٹیٹمنٹس, اس کے مختلف اسٹیٹ افیئرز کے اندر شمولیت. مثال کے طور پہ سارا accused of pushing for the spread of harmful messages through fake social media profiles and advocating for the promotion of district commander Danny Levy, who was later appointed police commissioner. ایک تو اس نے ہارمفل میسیجز سرکولیٹ کروائے, سوشل میڈیا کے اوپر فیک پروپیگنڈا کیا, اور پھر ساتھ اس نے ایک کمانڈر جو کہ ڈینی لیوی ہے جو بعد میں پولیس کمشنر بنا, اس کے پروموشن میں براہ راست کردار ادا کیا. نیتن یاہو reportedly expressed concern about the potential attacks on Hadass, a key witness in her husband trial, کہ اس کا جو ایک وٹنس ہے اس کے اوپر بھی حملہ ہو سکتا تھا. اس طرح کی چیزیں انہوں نے کی. سارا نیتن یاہو stirred controversy during a meeting with the families of the captives
by accusing senior Israeli military officers of attempting a coup against her husband. Harrods یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو پرزنر فیملیز ہیں اس کے ساتھ سارا نتنیاہو کی ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں اس نے کہا کہ فوج تو بغاوت کرنے جا رہی ہے نتنیاہو کے خلاف، اور پھر ساتھ اس نے کہا کہ repeated distrust in the military's senior commander, claiming that they were actively plotting to undermine her husband's leadership. کہ اس نے کہا کہ یہ جو سینئر ملٹری لیڈرز ہیں یہ میرے ہسبینڈ کی لیڈرشپ کے خلاف کام کر رہے ہیں اس کو گرانے کے لیے. اور پھر فیملیز نے اس کو جواب دیا, objected that reminding her she could not express mistrust in army as the fate of captives hinged on it, کہ آرمی کے اوپر مسٹرسٹ نہ کیا جائے, یہی تو پرزنرز کو واپس لائیں گے. وہ فیملیز نے پھر اس کو جواب دیا. She doubled down on her accusations of coup intentions, stressing this assertion multiple times during heated discussion. اور پھر بارہا اس نے یہ بات مختلف میٹنگز میں دہرائی کہ آرمی کو کرنے جا رہی ہے, فوجی بغاوت کرنے جا رہی ہے نتنیاہو کے خلاف. تو یہ اب انویسٹیگیشن سامنے آئی ہیں. دوسری رپورٹ میں یہ پتہ چلا ہے کہ سیٹلرز ڈو ناٹ فیل سیف آفٹر اکتوبر 7, دے آر لیونگ. اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے بہت بڑی تعداد کے اندر اسرائیلی سیٹلرز بھاگ رہے ہیں. سامنے کچھ اور ہے, آپ کو اسرائیل وہ جی شام میں قبضہ کر رہا ہے, لیکن وہ ہر فرنٹ کے اوپر ہار چکا ہے. اور سب سے بڑا فرنٹ یہ ہے کہ سیٹلرز یہاں سے بھاگ رہے ہیں. اینڈ اس میں آپ دیکھیے کون سے کنٹریز میں وہ جا رہے ہیں, کینیڈا, جرمنی, یہاں یہ زیادہ کنٹریز ہیں. برین ڈرین وہاں پر ہو رہا ہے, اور مختلف سیکٹرز کے اندر جس میں میڈیسن ہے, ٹیکنالوجی ہے, یہاں سے مائگریشن ہو رہی ہے. اینڈ نمبر آف پیپل لیونگ اسرائیل کوڈ ایکسیڈ دا نمبر آف امیگرینٹس, اور یہ تعداد مزید اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. Israelis have chosen to bear the financial, emotional and social cost. ایموشنل, فائنینشیل اینڈ سوشل کاسٹ ان کو بیئر کرنا پڑ رہی ہے. اینڈ اس کے علاوہ اسپین بھی وہ جا رہے ہیں, آسٹریلیا بھی وہ جا رہے ہیں. یہ اس وقت کی ان کی صورتحال ہے. اسرائیلی سیٹلرز بھاگ رہے ہیں, تو پراپوگنڈا وہ کر رہے ہیں کہ جناب وہ شام میں یہ فاتح اور وہ فاتح, اور وہ صرف سہولت کاری کی وجہ سے جو ہی ریزسٹنس وہاں پر کھڑی ہوگی اسرائیل کو وہاں سے بھاگنا پڑے گا. دوسری طرف اندرونی حالت یہ ہے. یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور ادا کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.